पाक अमेरिका ताल्लुकात में नई जहत। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और सदर ट्रंप के दरमियान पहली बाज़ाब्ता मुलाकात ख़त्म हो गई। दोनों रहनुमाओं की मुलाकात शेड्यूल से हटकर 1 घंटा से ज़्यादा जारी रही। मुलाकात में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो, वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी समेत दोनों मुल्कों के आला हुकाम भी मौजूद थे। मुलाकात में आलमी और इलाकाई मामलात पर तफसीली गुफ्तगू। मुलाकात से पहले मीडिया से गुफ्तगू में अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि हमारे पास पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म आ रहे हैं, फील्ड मार्शल भी हमरा हैं। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर बेहतरीन शख्सियत के मालिक हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का कहना था कि सदर ट्रंप से मुस्लिम रहनुमाओं की मुलाकात के मुश्तरका एलामिया पर अमल दरामद से मुताल्लिक़ गुफ्तगू होगी। जनरल असम्बली इजलास में मसला कश्मीर और फ़लस्तीन समेत तमाम इशूज़ पर बात करूँगा। मार्के हक पाकिस्तान की अजीम फतह थी। हमारी फ़ौज ने हिंदुस्तान को शिकस्त से फाश दी और भारत का घमंड पाश पाश कर दिया। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने दुनिया को दिखाया कि जंगें किस तरह लड़ी जाती हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की सरबराही में आला सतह इजलास में वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार और दीगर वज़रा शरीक थे। पाकिस्तान एशिया कप के फाइनल में पहुंच गया। बैटर्स की मायूस कुन कारकर्दगी पर बॉलर्स ने पर्दा डाल दिया। बांग्लादेश को 11 रन से शिकस्त। इतवार को रिवायती हरीफ फिर टकराएंगे। शाहीनों को भारत से हिसाब बराबर करने का नया मौका मिल गया। पाकिस्तान के 136 रन के हदफ के ताक़ुब में बांग्लादेश की टीम 9 विकेट पर 124 रन बना सकी। बांग्लादेश के 5 बैटर्स डबल फिगर्स में दाखिल न हो सके। शमीम हुसैन 30, सैफ हसन 18 रन बनाकर नुमाया बैटर रहे। शाहीन और रऊफ की 3-3 विकेटें। पाकिस्तान ने पहले खेलते हुए 8 विकेट पर 135 रन बनाए थे। ग्रीन शर्ट्स का टॉप ऑर्डर फिर फ्लॉप। साइम अयूब 0 पर आउट। नापसंदीदा वर्ल्ड रिकॉर्ड बराबर कर दिया। साफजादा फरहान 4, हुसैन तलत 3, फहर जमान 13 रन बना नुमाया रहे। मोहम्मद हारिस 31, मोहम्मद नवाज 25 रन बनाकर नुमाया बैटर रहे। शाहीन अफरीदी ने 19 रन की इनिंग खेली। पाकिस्तान बॉलर्स की तबाहकुन बॉलिंग के सामने बांग्लादेशी बैटर्स बेबस। शाहीन, शाफरीदी और हारिस रऊफ की 3-3 विकेटें। साइम के 2 शिकार। अबरार ने 1 विकेट हासिल की। साइम अयूब ने टी20 क्रिकेट का नापसंदीदा वर्ल्ड रिकॉर्ड बराबर कर दिया। बाएं हाथ के बैटर साइम अयूब एशिया कप टी20 में बांग्लादेश के खिलाफ मैच में एक बार फिर 0 पर आउट हो गए। साइम मुत्तहिदा अरब अमारात में जारी इवेंट में चौथी और रवां साल में 6ठी बार 0 पर पवेलियन लौटे। इससे कबल जिम्बाब्वे के रिचर्ड नगारवा 2024 में टी20 में 6 मरतबा बगैर कोई रन बनाए पवेलियन लौटे थे। साहब मेरे बुजुर्ग हैं, मैं उनके दिल से एहतराम करती हूँ। बिलावल मेरा छोटा भाई है, मगर मैं ये कहना चाहती हूँ कि अपने जो पीपल्स पार्टी के स्पोक्स पर्सन हैं उनको समझाएं। सिंध में अब अगर खुदा न खास्ता कोई आफत आती है तो पंजाब उनके साथ खड़ा होता है। पीपल्स पार्टी ने सैलाब पर सियासत की। आसिफ जरदारी मेरे बुजुर्ग, बिलावल मेरे छोटे भाई हैं, अपने तर्जुमानों को समझाएं। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज का डीजी खान में तकरीब से खिताब। कहा कि बेनजीर कम सपोर्ट को तनकीद का निशाना नहीं बनाना चाहती। सिंध में सैलाब आता है तो पंजाब साथ खड़ा होता है। मुफ्त मशवरे दिए जा रहे हैं कि दुनिया से इमदाद की अपील करूं। एक बाइज्जत और खुददार शख्स कैसे हाथ फैला सकता है। नवाज शरीफ की बेटी हूं, कभी इमदाद के लिए हाथ नहीं फैलाऊंगी। पाकिस्तान कब तक दुनिया से हाथ फैलाकर मदद मांगता रहेगा। बेनजीर कम सपोर्ट प्रोग्राम के 10,000 रुपए से सैलाब मुतासिन का कुछ नहीं बनेगा। हम 10 लाख में घर बनाकर देंगे। NFC से मिलने वाले वसाइल अवाम पर खर्च करने के लिए हैं, रखने के लिए नहीं। सिंध में सैलाब के बाद क्या सूरत हाल है, इस पर अभी बात नहीं करना चाहती। किसी को पंजाब के लोगों की तरफ मैली आंख से नहीं देखने दूंगी। अगर सूबे पर कोई उंगली उठेगी तो तोड़ दूंगी। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम वो वाहिद तरीक़ेकार है कि वफाकी हुकूमत मुतासिर लोगों को फौरी तौर पर रिलीफ पहुंचा सके। इलेक्शन के दौरान तो मुस्लिम लीग नवाज इस प्रोग्राम का ओनरशिप पूरी अंदाज में ले रहे थे, तो अगर उन्होंने यू टर्न इस पे लिया है तो उनसे पूछा जाए। वफाकी हुकूमत सैलाब मुतासिन की मदद बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से करे। बिलावल भुट्टो का एक बार फिर मुतालबा। वज़ीर हाउस कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा कि पिछले सैलाब में भी वफाकी हुकूमत ने यही काम किया और कोविड की वबा के दौरान भी हमने यही किया था। इलेक्शन में नून लीग बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की पूरी ओनरशिप ले रही थी। अब यू टर्न लिया है तो इनसे पूछा जाए। मुतासर लोगों को फौरी रिलीफ पहुँचाने के लिए BISP वाहिद प्रोग्राम है। BISP के खिलाफ बयानात देने वालों को इस प्रोग्राम का मालूम भी नहीं होगा। मुस्लिम लीग ने प्रोग्राम से मुतालिक कोई तरमीम या ड्राफ्ट नहीं दिया। हम बर वक्त आलमी अपील करते तो मुतासिन की ज्यादा मदद कर सकते थे। ऐसा क्यों नहीं हो रहा, ये हमसे नहीं वफाक से पूछें।
جوڈیشل ورک سے روکنے کا معاملہ سپریم کورٹ میں جسٹس طارق محمود جہانگیری کے سماعت کے لیے مقرر. جسٹس امین الدین کی سربراہی میں 5 رکنی آئینی بینچ 29 ستمبر کو سماعت کرے گا. جسٹس جمال مدخیل، جسٹس محمد علی مظہر، جسٹس حسن اظہر رضوی، جسٹس شاہد بلال حسن بینچ میں شامل. جسٹس طارق نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے ڈویژن بینچ کا آرڈر سپریم کورٹ میں چیلنج کیا تھا. صدر کو ہائی کورٹ کے ایک جج کو دوسری ہائی کورٹ ٹرانسفر کرنے کا اختیار ہے. سپریم کورٹ نے ججز ٹرانسفر اور سینیارٹی کیس کا تفصیلی فیصلہ جاری کر دیا. فیصلے میں کہا گیا کہ یہ اختیار اپنی نوعیت میں آزاد ہے. صدر مملکت کی یہ اختیارات آئین کے کسی اور آرٹیکل منحصر نہیں ہیں. بنیادی شرط یہ ہے کہ جج کو ہائی کورٹ منتقل کرنے کے لیے جج کی رضامندی لینا ضروری ہے. صدر مملکت چیف جسٹس پاکستان اور دونوں ہائی کورٹس کے چیف جسٹس سے مشاورت کے پابند ہیں. ہنگامی حالات میں ہائی کورٹس کے ججوں کی تعداد عارضی بڑھائی جا سکے. صدر مملکت کی جانب سے منظوری چیف جسٹس پاکستان متعلقہ ہائی کورٹس کے چیف جسٹس سے مشاورت کے بعد دی جائے. خالی اسامیت تبادلے کے اختیار پر اثر انداز نہیں ہوتی. جج کا تبادلہ کسی طور نئی تقرری قرار نہیں دیا جا سکتا. بطور آئینی بینچ ہم اپنے دائرہ کار تک محدود رہنا چاہتے ہیں. مشاورت کرنے والوں پر عائد الزامات میں الجھنا نہیں چاہتے. مضبوط عدلیہ ہی عوام کو حقوق دلا سکتی ہے. میڈیا کی طرح عدلیہ کو بھی آزاد ہونا چاہیے. چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کہتے ہیں کہ عدلیہ صرف ججز کا نام نہیں بلکہ جمہوریت کا حصہ ہے. نظام کی بہتری کے لیے مستقل جدوجہد کرنا ہوگی. وکلاء کی جدوجہد نے ہمیشہ آئین و قانون کی بالادستی کے لیے کردار ادا کیا. اسلام آباد میں متعدد کانفرنسز ہوئیں مگر نتیجہ نہیں نکلا. کسی ایک سیاسی جماعت نے بروقت الیکشن کے لیے درخواست دائر نہیں کی. سپریم کورٹ فیصلے کے باوجود عمل کرانے کے لیے کوئی بھی آگے نہ بڑھا. آزاد عدلیہ کے لیے وکلاء تحریک چلائیں گے اور پی ٹی آئی ساتھ دے گی. حکمرانوں کے برات اور مہاجرین کی نشستوں کا معاملہ. وفاقی وزراء کا ایکشن کمیٹی کے آئین سے ماورا مطالبات ماننے سے انکار. مذاکرات ناکام. ذرائع کے مطابق 3 ادوار پر مشتمل مذاکرات 13 گھنٹے جاری رہے مگر کوئی پیش رفت نہ ہو سکے. جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی نے عوامی مطالبات کے آڑ میں احتجاج کو ریاست مخالف ایجنڈے میں تبدیل کر دیا. حکومت آزاد کشمیر نے جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے 50 میں سے 48 مطالبات کو تسلیم کیا. جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے غیر آئینی مطالبات کشمیری عوام کی خواہشات کے منافی ہیں. وفاقی وزیر طارق فضل چودھری نے کہا کہ 4 سے 6 لوگ آئین میں ترمیم نہیں کر سکتے. اس کے لیے پارلیمنٹ جانا ہوگا. انجینئر امیر مقام نے کہا کہ ہم نے مذاکرات کو نتیجہ خیز بنانے کی بھرپور کوشش کی لیکن افسوس کمیٹی نئے مطالبات سامنے لاتی رہی. جس طرح نظام چلایا جا رہا ایسے نہیں چل سکتا. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی مل گنڈاپور کہتے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی حقیقی آزادی کی جنگ لڑ رہے ہیں. ہماری تحریک و جدوجہد جاری رہے گی. سب نظریں عدلیہ پر ہیں. قوم انصاف کی امید رکھتی ہے. بانی پی ٹی آئی پر کیس بنائے جا رہے ہیں. بانی پی ٹی آئی پر مقدمات کے خلاف سپریم کورٹ بھی جائیں گے. علی مل گنڈاپور کا 27 ستمبر جلسے میں 1 کروڑ کارکنان لانے کا اعلان. پی ٹی آئی قیادت کے لیے درد سر بن گیا. پی ٹی آئی کور کمیٹی اور سیاسی کمیٹی کی جانب سے ارکان قومی اور صوبائی اسمبلی کو خصوصی ٹاسک. ہر رکن قومی اسمبلی کو 1000، رکن صوبائی اسمبلی کو 500 کارکن ساتھ لانے کی ہدایت. ذرائع کے مطابق ٹارگٹ پورا کرنے پر بھی 90,000 کارکنان جمع ہو سکیں گے. جنید اکبر بھی علی مل گنڈاپور کے جذباتی بیانات پر نالاں. کہا علی مل گنڈاپور قیادت اور کارکنوں کو آزمائش میں نہ ڈالے. وہ بات کرے جو وہ پوری کر سکتا. بلوچستان میں دہشت گردوں کے خلاف سخت ترین فضائی اور زمینی آپریشن ضروری ہے. دہشت گردوں کو کسی صورت رعایت نہیں دی جائے گی. وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کی پریس کانفرنس. کہا ریاست کی رٹ کو کسی صورت چیلنج نہیں ہونے دیں گے. گزشتہ روز چاغی میں دہشت گردوں کے خلاف اہم کارروائی کی گئی. ایک دہشت گرد مارا گیا، دوسرے نے سرنڈر کیا. دہشت گرد زبیر کالعدم تنظیم کے لیے کام کرتا تھا. دہشت گرد نہتے شہریوں کو نشانہ بنا رہے ہیں. افغانستان سے دہشت گردوں کو ریاستی سرپرستی ملی ہوئی ہے. افغانستان کو دوحہ معاہدے کے تحت وعدے نبھانے ہوں گے. افغانستان معاہدے کے تحت اپنی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال نہ کرے. پہلے دن سے کہہ رہا ہوں کہ یہ رب فنڈڈ جنگ ہے. بھارت پاکستان کے تمام دشمنوں کو اکٹھا کرنا چاہتا ہے. تمام سیاسی جماعتوں کو ایک پروگرام پر متفق ہونا ہوگا. جو پارٹی آئین پر متفق نہیں وہ سیاسی جماعت نہیں. محمود خان اچکزئی کے پروگرام سوال سے آگے میں گفتگو. کہا کہ پاکستان خطرناک بحرانوں میں گھرا ہوا ہے. تمام اداروں کی میٹنگ بلانی چاہیے. فوج، عدلیہ، ججز اور دانشور سب کو مل بیٹھ کر قومی لائحہ عمل بنانا ہوگا. بانی سے اختلاف ہو سکتا ہے مگر عوام کی ووٹ کی عزت ہونی چاہیے. یہ ایک ایسا نظام ہے جہاں بیٹے، بیٹیاں اور رشتہ دار سیاست میں آگے آتے ہیں. بانی پی ٹی آئی کو ووٹ ملنے کے باوجود اقتدار چھین لیا گیا.
کم عمر بچوں کے فیس بک اور ٹک ٹاک استعمال پر پابندی کے لیے درخواست پر سماعت لاہور ہائی کورٹ نے درخواست گزار سے پی ٹی اے کو دی گئی درخواست کی تفصیل طلب کر لی چیف جسٹس نے ہدایت کی کہ پی ٹی اے کو کب درخواست دی اور ادارے کو وصول کب ہوئی تفصیل فراہم کریں اسلام آباد ہائی کورٹ کا مظفر گڑھ کے حلقہ پی پی 269 میں الیکشن کرانے کا حکم جسٹس ارباب محمد طاہر اور جسٹس انعام امین منہاس نے جسٹس سمن رفت کا 15 مئی کا حکم معطل کر دیا جسٹس سمن رفت امتیاز نے حلقہ پی پی 269 میں دوبارہ گنتی کا حکم جاری کیا تھا جس کے بعد پیپلز پارٹی کے ایم پی اے علمدار عباس نے پنجاب اسمبلی سے استعفیٰ دے دیا تھا الیکشن کمیشن نے علمدار عباس قریشی کے استعفیٰ دینے کے بعد سیٹ خالی کرا